हाय गाइस, लेक्चर 29.6 और आज हम अपनी फाइनेंस एंड अकाउंटिंग की सीरीज़ के प्योर फाइनेंस के फार्मूलाज को सीखने जा रहे हैं। अच्छा, एक चीज़ समझ लें यहाँ पर कि हमने जो पहले 5 किए थे वो लेक्चर्स किए थे फाइनेंस एंड अकाउंटिंग के, वो बेसिकली मैथमेटिकल फार्मूलाज थे जो कि फाइनेंस एंड अकाउंटिंग में यूज़ होते हैं। अब हम उन 56 को देखेंगे कि जिनका यूज़ ही फाइनेंस एंड अकाउंटिंग के अंदर है। ठीक है, तो शुरू के लेक्चर में शायद मैंने आपको बताया था 54 के राउंड अबाउट बनते हैं, तो बाद में कैलकुलेट किए तो वो 56 बन रहे थे तकरीबन। तो ये कमी बेशी माफ़ फरमाएं। चलते हैं हम अपनी एक्सेल शीट के ऊपर और इन तीनों फार्मूलाज को देखते हैं कि ये कैसे काम करते हैं, इनका यूज़ क्या है। ठीक है जी। अच्छा दोस्तों, देखिए, ये सबसे पहले हम इस फार्मूला को ACC प्रिंट टाइम फार्मूला को देखेंगे। ठीक है, इसको समझने के लिए मैं अभी आपको डिटेल्स में नहीं लेकर जा रहा, मैं सिंपल आपको कहता हूं कि देखिए, फॉर एग्जांपल अगर आप बैंक के अंदर जाते हैं, ठीक है, तो और आप जाकर कहते हैं उनको कि जी मुझे कार चाहिए। अब आगे जो बैठा हुआ बैंकर है, बंदा है जो, वो क्या करेगा, वो आपको बताएगा कि इस डेट पे आपको कार इशू होगी। ठीक है, ये आपकी सेटलमेंट डेट है, यानी फॉर एग्जांपल आपको कार 1 जनवरी को 2022 को इशू होती है, तो आपने अगर 3 साल की किस्तें आप बनाते हैं तो 2025 तक ये क्या हो गया, आपने सेटलमेंट करनी है, यानी आपने अपनी ये सारी इंस्टॉलमेंट्स पे कर देनी है। ठीक है, और उसके ऊपर आप एक रख लेते हैं कि यार इतना हम प्रॉफिट लेंगे, 10% जितना भी। ठीक है, और ये आपकी पार जो वैल्यू है ना उसकी, आपकी गाड़ी की, वो है एक्चुअल वैल्यू ये है, और उसके ऊपर इंटरेस्ट 10% के हिसाब से लगेगा। ठीक है, तो उसके लिए ये आपका फार्मूला यूज होता है ACC प्रिंट टाइम। अब देखिएगा, इसको मैं यूज करता हूँ। ठीक है, अगर मैं कर ACC, जो ही मैंने ACC लिखा है तो ये 2 फार्मूलाज दे रहे हैं। ACC प्रिंट को हम बाद में लिखते हैं, ये पहले इस पे ACC प्रिंट टाइम पे है। अब देखिए, इससे पहले आप सबसे पहले मांग रहा है इशू, तो ये आपकी इशूएंस डेट आ जाएगी। आगे आपसे मांग रहा है सेटलमेंट, यहाँ पे सेटलमेंट डेट आ जाएगी। फिर आपसे मांग रहा है रेट। ठीक है जी, रेट क्या होगा, बेसिकली ये रेट है आपका प्रॉफिट रेट, ये आ जाएगा आपका। ठीक है जी, और पार में आपकी ये वैल्यू आ जाएगी। ठीक है जी, और बेसिस, अब बेसिस के अंदर बड़ा सिंपल है यार, ये आपके पास 5 ऑप्शंस हैं। ठीक है, तो फॉर एग्जांपल हमारे यहाँ 365 डेज के जो है ना नॉर्मली 1 साल होता है, तो अब ये 3 के ऑप्शन को सिलेक्ट कर लें इंडिया पाकिस्तान के लिए। ठीक है, बस जगह ऐसी हैं जैसे ये यूरोपियन है, वहाँ अगर 30 डेज पर मंथ के हिसाब से आप काउंट करें तो 360 डेज का आपका 1 साल बनेगा। हमारे लिए बस ये यहाँ पर 3 आप मैन्युअली भी टाइप कर सकते हैं और यहाँ से सिलेक्ट करके भी 3 टाइप कर सकते हैं। अब आप इसको क्लोज कर दीजिए, तो ये देखिए डेट ऑफ मैच्योरिटी के ऊपर बेसिकली क्या होगा, डेट ऑफ मैच्योरिटी के ऊपर आपको 10% के हिसाब से अगर आप लगाते हैं तो आपका जो प्रॉफिट होगा या इंटरेस्ट होगा वो इतना होगा। एक्रूड इंटरेस्ट, इस तरह कोई नाम है फाइनेंस एंड अकाउंटिंग में, वो यूज़ होता है। ठीक है जी, तो ये आपका आ गया, सही है, प्रॉफिट निकल आया है। अब आपको समझ आ गई। अब देखें, जैसे ही मैं इसको चेंज करूँगा, फॉर एग्जांपल मैं इसको 15 करता हूँ, तो देखिएगा ये वैल्यू भी चेंज हो जाएगी। और यहाँ से अगर मैं इस वैल्यू को चेंज करूँ तो ये देखिए यहाँ पे भी चेंज आ जाएगी। और अगर मैं इसको चेंज करता हूँ, डेट को देखें, मैं इसको 2028 करता हूँ, तो भी देखें ये वैल्यू आपकी ऑटोमेटिकली उसके हिसाब से ही चेंज हो रही है। आई समझ? अच्छा थोड़ा ना, अच्छा अब थोड़ा सा मैं आपको और क्लियर करता हूँ। ठीक है, अब हम चलते हैं ACC प्रिंट के फार्मूला के ऊपर। ये याद है अकाउंटिंग के अंदर जो पढ़ा था, मुश्किल लग रहा होगा ना, दोबारा किताब को खोलें और समझें। अब देखिए, ये जो भी हमने ये इधर इस फार्मूला को देखा है कि है, अब देखिएगा यहाँ पे वही फार्मूला ACC प्रिंट टाइम की तरह काम करता है। फर्क कहाँ पे आएगा, बुनियादी तौर पर उसका जो फर्क है वो इस स्टेटमेंट में आएगा और इस स्टेटमेंट में आएगा। कैसे देखें, सबसे पहले आई इशूज डेट आपकी उसी तरह। अब आ गया फर्स्ट इंटरेस्ट, यानी फर्स्ट इंस्टॉलमेंट वाली आपकी डेट।
کہ جب آپ فرسٹ انسٹالمنٹ پے کریں گے، ٹھیک ہے، وہ ڈیٹ بھی آپ اس میں دے دیتے ہیں، جبکہ وہ آپ اے سی سی پرنٹ ایم میں نہیں پرووائڈ کرتے تھے. ٹھیک ہو گیا جی. آگے سیٹلمنٹ اسی طرح، ریٹ اسی طرح، پروفٹ ریٹ اور پار ویلیو اسی طرح. یہاں پہ ایک اور چینج بھی ہے، فریکوینسی، کہ آپ کی فریکوینسی کیا ہے پیمنٹ کی. ٹھیک ہے، کوارٹرلی ہے، 6 منتھلی، کس طرح کی ہے، اس کے حساب سے یہاں پہ میں نے 4 سیٹ کی ہے. ٹھیک ہے، آپ کوئی بھی ادھر فریکوینسی سیٹ کر سکتے ہیں، یہاں پہ آپ فریکوینسی بھی دیں گے، باقی آپ کی اسی طرح آگے بیسز وغیرہ آگے. ٹھیک ہے، تو بنیادی طور پر کیا ہوا، آپ کا جو مین چینج ہے وہ 2 چیزوں پر ہے اس فارمولا کے اوپر، فرسٹ انسٹالمنٹ ڈیٹ اور سیکنڈ فرسٹ انسٹالمنٹ ڈیٹ اور فریکوینسی، یہ 2 چیزیں یہ آپ کی چینج والی ہیں. ٹھیک ہے، تو اس حساب سے یہ آپ کا یہ کیلکولیشن کر کے لے آیا ہے. فرق سمجھ آ گیا اے سی سی پرنٹ ایم اور اے سی سی، نارملی ویسے اے سی سی پرنٹ ایم ہی زیادہ یوز کیا جاتا ہے. اچھا جی دوستو، اب تھرڈ فارمولا کے اندر ہم چلتے ہیں. یہ ڈیپریسیشن کیلکولیٹ کرنے کے لیے آپ اگر ایک کمپنی کے اندر کام کرتے ہیں اور فار ایگزامپل آپ کے پاس کمپیوٹر ہے، تو کمپیوٹر کی آپ نے خریدا ہے 50,000 کا، تو نیکسٹ ایئر وہ ڈیپریشیٹ کر کے اس کی پرائس 50,000 نہیں رہے گی، 40 رہ جائے گی، اس سے نیکسٹ ایئر 30 اور 20,000. اسی طرح بینکس کے اندر کیا ہوتا ہے کہ ہر چیز جو ہوتی ہے وہ ہر سال اس کی جو ویلیو ہے وہ ڈیپریشیٹ کرتی ہے. ریئل لائف میں تو آج کل تھوڑا سا ڈیفرنٹ سینیریو ہے کہ کارز کی جو پرائس ہے، جو آج آپ نے 10 لاکھ کی خریدی ہے، کل کو جناب وہ 20 لاکھ کی ہو جائے گی. لیکن جو بینکس کا اکاؤنٹنگ سسٹم ہے وہ اس کو ایکسیپٹ نہیں کرتا، وہ اس کو ویلیو کو ڈیپریشیٹ ہی کرتا ہے. تو فار ایگزامپل یہ آپ کی کار کی اب اس میں دیکھ لیں، یہ آپ کی کار کی یہ پرائس ہے، اس میں ڈیٹ آف پرچیز ہے کہ کس ڈیٹ کو پرچیز کی گئی ہے. فار ایگزامپل آپ ایک کمپنی کے اندر اور آپ نے کہیں سے کار خریدی ہے، تو اس کار کی پرائس ہوگی نا، ڈیٹ آف پرچیز ہوگی، اور اس کی وارنٹی کب ایکسپائر ہو رہی ہے، یہ اس کی ڈیٹ آ گئی. سیلویج ویلیو بیسیکلی آپ کی وہ ویلیو ہے کہ آپ ایک ایسٹیمیٹ سے بتا دیتے ہیں، اندازے سے یعنی اس کو لکھ دیتے ہیں کہ اتنا پورشن جو ہے نا ہمارا وہ ڈیمیج ہوگا. فار ایگزامپل آپ دیکھتے ہیں کہ یار گاڑی باقی تو بالکل ٹھیک ہے، تھوڑی سی آپ کو کلر وائز لگ رہی ہے کہ یار ہلکی پھلکی یہ پرانی لگ رہی ہے، تو 500,000 میں سے نا 10,000 جو ہے نا وہ آپ اپنی سیلویج ویلیو، کوئی بھی ویلیو آپ جو سمجھتے ہیں مناسب وہ یہاں پہ لکھ دیں. ٹھیک ہے، تو یہ آپ کا پیریڈ ہے. ٹھیک ہے کہ جی یہ اتنے عرصے بعد، ٹھیک ہے اتنے عرصے بعد یہ آپ کا پیریڈ ہے، ہم اس کو جو ہے نا اپنا سیل کر دیں گے. فار ایگزامپل کمپنی کمپیوٹرز بھی خریدتی ہے یا موبائلز بھی، ڈفرینٹ آئٹمز ہوتے ہیں کہ اتنا عرصہ ہم اس کو رکھیں گے، پھر ہم اس کو سیل کر دیں گے. اور سیل کس طرح، جب آپ سیل کرنے جاتے ہیں تو پھر اس وقت یہ تو نہیں ہوگا کہ فار ایگزامپل آپ نے کمپیوٹر خریدا ہوا ہے 500,000 کا، تو وہ 500,000 کی سیل ہو تو وہ ڈیپریشیٹ کرے گا. تو آپ کے پاس وہ ہو کہ یار فار ایگزامپل آپ نے طے کر لیا ہے کہ 5% یا جتنی بھی آپ ڈیپریسیشن ویلیو رکھتے ہیں اس کے حساب سے آپ کو کیلکولیشن کر کے بتا دیں. ٹھیک ہے، تو اب دیکھیں یہ فارمولا یوز کریں گے تھوڑا سا آپ کو مزید کلیئر ہو جائے گا. فار ایگزامپل میں یوز کرتا ہوں، اب دیکھیں جو ہی میں نے لکھا ہے AMO تو یہ فارمولا آ گیا. ٹھیک ہے، اسے سلیکٹ کر دیجیے. اب وہ آپ سے پوچھ رہا ہے کاسٹ میں یہ آ گئی. ٹھیک ہے، اب سیکنڈ میں آپ سے پوچھ رہا ہے ڈیٹ آف پرچیز، یہ آ گئی آپ کی. پھر آ گیا آپ کا فرسٹ پیریڈ. ٹھیک ہے جی، وارنٹی ایکسپائر کب ہونی ہے وہ آپ نے کہہ دی یہ. ٹھیک ہے، سیلویج ویلیو از دس، اور پیریڈ آپ نے 5 دے دی ہے یہاں پر. ٹھیک ہے، یہاں پہ ریٹ آ گیا آپ کا، ڈیپریسیشن ریٹ آپ کا کیا ہے، اور آگے یہاں پر میں یہ دیکھیں یہ ایکچوئل والا 3 کو ہی سلیکٹ کر رہا ہوں اور کلوز کر دیں. یہ دیکھیں یہ آپ کی اتنی یہ ویلیو ہے یہ ڈیپریشیٹ کرے گی، یعنی 13,726 یہ اتنا ڈیپریشیٹ کرے گی. ٹھیک ہے، اب دیکھیں اس میں مزے کی چیز، اب فار ایگزامپل میرے 2022 ہے نا، اگر میں ڈیٹ چینج کرتا ہوں یعنی وارنٹی میری مزید میں بڑھا دیتا ہوں، تو دیکھیے گا یہ آپ کی جو ڈیپریسیشن ہے یہ بھی کم ہو گئی ہے اسی حساب سے. تو یہ اس فارمولا کا فائدہ ہے کہ آپ نے لگا دی تو آپ کی جو ورتھ ہوگی، جیسے آپ کے
جتنے آئٹمز ہوں، فار ایگزامپل کار کا ہو، کار کے لیے آپ ایک الگ سے فارمولا لگا لیں، کمپیوٹرز کے لیے الگ سے، موبائل کے لیے الگ، تو آپ کے لیے ڈپریسیشن ویلیو کیلکولیٹ کرنا ایزی ہو جائے گا. کلیئر ہو گیا جی. چینل کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیے. ویڈیو پسند آئے لائک ضرور کریں. اگر آپ کے کوئی کوشچنز ہوں کمنٹ باکس میں لکھ دیجیے. کوشچن لکھنے کے لیے کوشچن کالن آگے اپنا کوشچن لکھ دیجیے. اسی طرح سجیشن ہو، سجیشن کالن آگے اپنا سجیشن لکھ دیجیے.